वाकई सही कहते हैं कि मोमिना आसिफ़ा आंटी की ही बेटी है। वो सौतेली नहीं है बल्कि सगी बेटी है, क्योंकि दोनों का काम सेम है। एक तरफ मोमिना जो कि अपने ससुराल वालों को वक्तन बा वक्तन दुनिया के सामने बेइज्जत करने का मौका नहीं छोड़ती, और दूसरी तरफ आसिफ़ा और आसिफ़ा जी की बहुएं जिन्होंने आज अपनी ही बेटी को बेइज्जत कर डाला। मोमिना के घर इतना जुल्म हुआ कि माँ जी का चेहरा उतर गया, मुरझा गई, बिल्कुल छोटा सा मुंह लेकर आ गई हैं और हुलिया बुरा, फ्रेश हो जाएं, फ्रेश हो जाएं। आपके लिए जूस बनाया है, आप में ताकत आ जाए, आपके लिए केक मंगाया, आपके लिए फ्लावर्स मंगाए, आप खुली फिजा में आ गई हैं। इतने छोटे से माचिस जैसे डरबे से निकल के बड़े से घर में आ गई हैं। मतलब आप आसवा जी, जिनका घर को बोला जाता था माचिस का डरबा, सॉरी टू से, मैं नहीं कहती, ये उनके सब्सक्राइबर कहते हैं, अब वो उनकी बेटी उससे भी छोटे डरबे में रह रही है। और लोगों ने कहा कि, और ख़ुद भी ये चीज़ दिखा रही हैं आसफा जी, कि मैं शुक्र है वो उस जगह से निकल के मैं यहाँ आ गई, मेरी बस हो गई थी भाई। मैंने उनसे कहा बस अब मुझे जाने की इजाज़त दे दो, बस अब मैं और यहाँ नहीं रह सकती। वाह जी वाह, आसफा जी आप, मुझे लगता है दुनिया की कोई अनोखी माँ है जो बेटी की खिदमत करके आई हैं। लोगों ने भी यहाँ पर रख रख के आज जो है ना, भिगो भिगो के इकरा और इकरा की सास आसफा जी को सुना दी, सॉरी मोमिना की प्यारी अम्मी जान को, कि जिनके बारे में कोई बुरा नहीं कह सकता और जिनके बारे में मोमिना खुद भी बुरा नहीं कह सकती, चाहे उनके साथ कुछ भी हो जाए। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आसिफा जी ने भी मौके पे चौका मार दिया। बेटी के घर से 7 दिन, पूरे 7 दिन के बाद, ये मैं नहीं, इकरा ने भांडा फोड़ दिया, वरना मोमिना ने तो 7 को 10 बता दिया था। 7 दिन रह कर आई हैं और ऐसी बेचारी थक गई हैं कि फ़ोन पे इकरा कहने लगी कि अम्मी आप कब वापस आएंगी, मम्मा आप कब वापस आएंगी, हमने आपकी राहों में फूल बिछाने हैं, आपका वेलकम करना है, आपने अपने महल में वापस कब आना है। और जब वो महल में वापस आ रही थी तो आसफा जी की लाडली बहुएं, प्यारी बहुएं, जिनकी तरबियत आसफा जी ने इतनी अच्छी की है, जिनकी तरबियत उनकी माँओं ने नहीं बल्कि आसफा जी ने की है, तभी वो इतनी अच्छी हैं कि वो अपनी सास के साथ इतनी अच्छा बन के रहती हैं। तीनों बहुएं मिलकर रहती हैं, आसफा जी की ट्रेनिंग है। लेकिन आसफा जी ने अपनी ही बेटी को ये ट्रेनिंग क्यों नहीं दी। 9 साल हो गए बेटी के शादी को, लेकिन बेटी को नहीं पता कि सास को भी आराम दिया जाता है। लेकिन यहाँ सास के शौहर ने, यानी आसफा जी के शौहर ने अपनी बहुओं को कह दिया अब मेरी बुड्ढी को आराम दो, अब तुम लोग संभालो। क्या थोड़ा आप अपनी बेटी को नहीं ये बात कर सकते थे कि जो 9 साल से आपकी बहन का पका खा रही है, जो आपकी बहन से अपनी खिदमतें करवा रही है, बहन की बेटियों से खिदमतें करवा रही है। अंकल जी, आसफा जी के हस्बैंड जी, मैं आपसे बात कर रही हूँ। तो भाई आज की वीडियो में जितनी चापलूसी, जितनी बटरिंग की गई है इकरा और आहत की जानिब से, और इकरा और आहत ने भी मौके पे चौका मारते हुए मोमिना की घर की असलियत बता दी। यानी ये जो ड्रामा आज क्रिएट किया गया है इस मौके पे ऐसी वीडियो बना के कि मम्मा आ रही हैं, उनको हम अच्छा फील करवाएं, क्योंकि वो बहुत ही बुरी जगह से आ रही हैं, वो बहुत ही तकलीफ़ वाली जगह से आ रही हैं। अब वो हमारे घर आएंगी, उनके लिए केक, फूलों की खुशबुएँ, फ्रेश फ्लावर्स, उनके लिए अच्छा सा स्ट्रॉबेरी शेक, उनके लिए खाना, ताकि वो फ्रेश फील करें। एक बहुत ही जेल वेल से कहीं से छूट कर आ रही हैं वो बेचारी। तो ये वीडियो बनाने का क्या मकसद था, क्योंकि ये लोग मोमिना के घर की असलियत बता रहे थे कि मोमिना के घर पे बड़े जुल्म हुए हैं आसफा जी के ऊपर। ये अनोखी माँ है कि जो अपनी बेटी की खिदमत कर रही है इस हालत में। मैं कहती हूँ ऐसी माँ को थोड़ी सी शेम कर लेनी चाहिए। और वो क्यों? क्योंकि हमारी माएँ अपनी बेटियों पे एहसान नहीं जताती ये करके, बल्कि वो अपना फ़र्ज़ समझती हैं। कहने को वो किसी की औलाद है, ठीक है, लेकिन वो अपनी बेटी की खिदमत बिल्कुल वैसे ही अपनी नवासी की खिदमत करती है जैसे अपनी सगी औलाद की। मतलब नवासी भी सगी औलाद की तरह होता है। और वो खुशी महसूस करती हैं माएँ कि हमारी बेटी अगर इस हालत में है और हम उनका चिल्ला कंप्लीट करवा रहे, उनकी और अपने नवासे की हेल्प करें, तो उसमें माँ को खुशी महसूस होती है। जब मेरा ये टाइम था, मुझे अपनी माँ का वो वक्त याद आता है कि मेरी माँ ने, बेशक मैं अपनी माँ को ज़्यादा काम नहीं करने देती थी, लेकिन वो अपनी खुशी महसूस करते हुए मेरे लिए, मेरे पूरे चिल्ले में मेरी डाइट का इतना ख्याल करती थी कि वो मेरे लिए जो जो इस वक्त में ताकत की औरत की चीज़ होती है, जिसमें वो पता नहीं आप लोगों को पता हो कि नहीं, वो यखनी के अंदर वो डालते हैं चीज़ें, और वो सूजी की एक तरंगा बनाते हैं जिसमें ड्राई फ्रूट्स होते हैं, वो पिंजीरी टाइप बनाते हैं और पिनिया बनाते हैं। वो इस तरह की चीज़ें मेरी अम्मी ने पहले से मेरे लिए बनानी शुरू कर दी थी, और यखनी डेली फ्रेश बनाती थी। बाकी 7 दिन के बाद मैं अपनी अम्मी को कोशिश करती थी कि मैं ज़्यादा काम ना करने दूँ, मैं अपने
بچے کا خود خیال کروں، باقی کھانے پینے کا والدہ کر دیتی تھی۔ لیکن اس پہ میری والدہ کی خوشی ہوتی تھی، وہ احسان نہیں جتاتی تھی۔ اور اور بالکل یہ میں ایک بات آپ کو سچ بتا رہی ہوں کہ میں اپنے سسرال میں اپنی ماں کو نہیں لے کر آئی تھی، بلکہ میری ماں نے مجھے پورے 40 دن تک میرے بچوں کے ٹائم پہ جو بچہ میرا ہوا اپنے پاس اپنے گھر میں رکھا، اور وہاں پہ میری بھابیاں بھی موجود تھیں، اور میری بھابیوں نے بھی میرا خیال کیا اور دل سے کیا۔ جو ان کو موقع ملتا تھا وہ کام کرتی تھی، نہ میری ماں کی زبردستی نہ کچھ۔ تو یہ خوشی ہوتی ہے۔ صرف زبانی کلامی یہ کہہ دینا وہ ہماری بہنوں جیسی نند ہے، تو اقرا جی آپ اپنا بوریا بستر اپنا سامان اٹھاتی ہیں، آپ چلی جاتی مومنہ کے پلازے پہ، یا آپ ان کو پیاری اپنی نند بہن جیسی آپی کو، مومنہ باجی کو اپنے گھر بلا لیتی، ان کی خدمت کرتی۔ اب اگر وہ ان کے گھر رہ کر آ گئی ہیں، ان کی ماں، سگی پیاری ماں آصفہ جی، تو آپ نے تو ان کا بھانڈا پھوڑ دیا ویڈیو بنا کے کہ پتہ نہیں مومنہ اور علی نے کتنے ظلم کر دیے۔ ان کا چھوٹا سا ماچس جیسا اپارٹمنٹ جہاں پہ آصفہ جی کا دم گھٹ رہا تھا کہ وہاں سے وہ بھاگی ہیں، جیل سے چھوٹی ہیں، بس مجھے اجازت دو میں جا رہی ہوں۔ میں کہتی ہوں آپ لوگوں سے ہزار لاکھ کروڑ درجے مومنہ کے سسرال والے ہیں، قسم سے میں کہتی ہوں مومنہ واقعی ہی سسرال کے معاملے میں اچھا نصیب لے کر آئی ہے، کہ جتنی برائیاں ہم کرتے ہیں کہ عائشہ ایسی ویسی، عائشہ سائڈ پہ مریم اور آنٹی نے جتنا مومنہ کا پریگننسی میں اور پریگننسی کے بعد اب تک وہ ساتھ دے رہی ہیں، انہوں نے جھوٹے منہ ایک دفعہ بھی یہ بات نہیں بولی، بلکہ آج کی ہی مریم کی ویڈیو میں ان کی والدہ نے یہ بات کیا مطلب اتنی اچھی بات بولی جو سگی ماں کو بولنی چاہیے، کہ مومنہ نہیں کر سکتی نا تو ظاہر سی بات ہے ہم ہی نے کرنا ہے نا، کیا ہو گیا اگر کسی کی مدد کر دی جائے، تو ایک ہی بات ہے میرا گھر اس کا گھر۔ تو یہ اگر آصفہ جی آ کے بات کرتی تو کیا ہی اچھا ہوتا، انہوں نے تو آ کے ہائے رونا پٹنا ڈال دیا، میں تو تھک گئی، میں تو یہ ہو گئی، میں تو بس جان چھڑا کے آئی ہوں، بس مجھے اجازت دو میں جا رہی ہوں، میری تو اب بس ہو گئی ہے۔ مائیں یہ کرتی ہیں، مطلب حد ہو گئی۔ آپ لوگ دنیا کو کیا میسج دے رہے ہو؟ آج کل کی جو بچیاں مائیں بنیں گی ان کی اماں کو آپ یہ میسج دے رہے ہو کہ بیٹیوں کے کام کر کے آپ نے کہنا بس میری بس ہو گئی، بس اب تم لوگ اپنا گھر جانو سنبھالو؟ نہیں، یہ ایک غلط میسج دیا جا رہا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ کنزا کی ابھی ریسنٹلی جو بچہ ہوا تھا تب بھی آصفہ جی نے بڑے ڈرامے کیے تھے، ہم نے تب بھی نہیں دیکھا کہ آصفہ جی نے اپنی بہو کی کوئی خاطریں کی ہوں، کوئی ان کو پنجیری، کوئی یخنی، کوئی اس طرح کی چیزیں بنا کے دی ہوں، کچھ بھی نہیں۔ آپ دیکھیں کہ کوئی ایسی چیز، کوئی ایسی ویڈیو نہیں آئی، بلکہ بیتو کے ٹائم پہ اقرا کی ڈائٹنگ کے لیے بہانہ کر کے وہ کھجور کی پنیاں بنائی تھی، جو کہ آمنہ نے بھی بنا کے دکھائی تھی، اور آمنہ نے کہا تھا اس طریقے سے بنتی ہے، جو کہ مومنہ کو اس نے بنا کے دی۔ مطلب مومنہ اپنی نن سے بنوا رہی ہے، یہ کام تو مائیں بنا کر دیتی ہیں، یہ تو سگی مائیں کر کے دیتی ہیں۔ اور اگر بیٹی کے گھر رہ کر آ گئیں تو وہ بھی کون سا انہوں نے کوئی بہت بڑے ترم خاں بن گئی ہیں، کوئی جھنڈے گاڑ دیے ہیں کسی چیز کے، بلکہ یہ صرف مومنہ کا کام کر کے آئی ہیں، باقی کام تو علی کی امی کر رہی تھیں، مومنہ کی ساس کر رہی تھیں، علی کا کھانا، بچوں کا کھانا مومنہ کی ساس پکا کر بھیج رہی تھی گھر پر، اور ساتھ میں آصفہ جی کا بھی بھانڈا تو پھوٹ گیا مریم کی ویڈیو میں۔ اور میں کہتی ہوں مریم نے بالکل صحیح وقت پہ ویڈیو بنائی ہے۔ ایک طرف احد اور اقرا کو شرم آنی چاہیے کہ وہ اپنی سگی بیٹی کے گھر سے رہ کر آ رہی ہیں، اور تم لوگ کس طرح سے فیل کروا رہے ہو جیسے پتہ نہیں کتنی وہ جیل سے چھوٹ کر آئی ہیں، ان کے اوپر مومنہ نے ظلم کے پہاڑ توڑے ہیں، کوئی پتہ نہیں کیا کر دیا ہے، اور تم لوگ جو ہے لوگوں سے سمپتی بٹورنے کے لیے کہ ہماری ماں کا منہ اتر گیا، مما کا منہ اتر گیا، مما کو پتہ نہیں کیا ہو گیا، مما مرجھا گئی، مما آپ صحیح سے پیٹ بھر کے کھانا کھائیے گا۔ استغفر اللہ، کیا یہ انفلوئنسرز ہیں، کیا یہ انفلوئنس کر رہے ہیں، کیا غلط میسج دنیا کو دے رہے ہیں۔ تو مومنہ جی ہن آرام ہے، ہن ٹھڈ پئی۔ میں کہتی ہوں کہ مومنہ نے جتنا سسرال کو بے عزت کرایا ہے نا دنیا کے سامنے، وہ اللہ تعالیٰ خود اس کے سامنے لے آتا ہے کہ دیکھو تمہارے میکے والے تمہارے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ یہ جو کیک، یہ بکیٹ، یہ کھانے، یہ سب یہ تب اچھے لگتے جب یہ سارا سامان لے کے یہ ساری بہویں مومنہ کے پاس جاتی، اس کا بیبی ہوا ہے اس کے لیے کیک لے کے جاتی، بکے لے کے جاتی، مٹھائی لے کے جاتی، اس کے گھر پہ اس کو مبارکباد دے کر آتی، ہاسپٹل میں اپنا فرض نبھایا، دور نہیں جا سکتی، مطلب وہاں پہ یہ ان کا جانا منع ہے۔ وہاں پہ مومنہ کے جو سسرال والے وہ آ سکتے ہیں ویلکم کرنے کے لیے، سارے گھر پہ آ سکتے ہیں، لیکن وہ کیک کھانا وانا وہ ایک دن بنا کر لے آتی نا، تاکہ علی کی امی کو بھی تھوڑا آرام مل جاتا، وہ بھی بیچاری آ کے صرف کھا لیتی، کتنا اچھا ہوتا۔ تو یہ ہے ان لوگوں کی منافقت، اور خاص طور پہ مومنہ کی۔ مجھے آج بہت زیادہ اس بات پہ دکھ ہو رہا ہے کہ مائیں بیٹیوں کے لیے سہارا ہوتی ہیں، سب سے بڑا سہارا، اور اللہ نے ماشاءاللہ ان کی حیاتی رکھی ہوئی ہے، نانی دادی بن گئی ہیں، ان کو اتنا پتہ نہیں ہے کہ ان کی بیٹی ہے،
اور وہ اپنی بیٹی کی خدمت کر کے آئی ہیں، کسی غیر کی نہیں کر کے آئیں، جو وہ اتنے جھنڈے گاڑ رہی ہیں، ادھر ادھر سنا رہی ہیں کہ ہائے میں تھک گئی، ہائے میں یہ ہو گئی، ہائے میرا میاں اداس ہو گیا۔ آپ بے فکر دادی نانی آپ بن گئی ہیں، گھر میں 3 بہویں بقول آپ کی ٹریننگ والی جو آپ کا گھر سنبھال سکتی ہیں، تو ان کے ہوتے ہوئے آپ اتنی کیوں بیزار ہوئے؟ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے، پیچھے ہیں میری بہویں، وہ دیکھ لیں گی گھر، میرے شوہر کو بھی دیکھ لیں گی، تو آپ کیوں وہاں سے بھاگی ہیں؟ کیونکہ آپ نہیں کر سکتی، یہ ریالٹی ہے کہ اپنی بیٹی کا بھی آپ نہیں کر سکتی ہیں، تو آپ اس لیے وہاں سے بھاگی ہیں۔ سوری، میں لوں گی اجازت، اللہ حافظ۔